بلکہ یہاں میں عرض کروں کہ میں چونکہ کہا جاتا ہے اور اس وجہ سے ورنہ میں ذاتی طور سے مولانا کا لفظ استعمال نہیں کرتا کسی کے لیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ میرا مولا ایک ہے اور میں کسی اور کو اپنا مولانا, مولانا یعنی ہمارے مولا, یہ خطے میں مولائی کہا جاتا ہے میرا مولا اور مولانا ہمارے مولا, تو میرا رب چونکہ ایک ہے اس لیے میں مولانا کا لفظ کسی کے لیے استعمال نہیں کرتا. علامہ کہہ لیتا ہوں, مولوی کہہ لیتا ہوں, مفتی کہہ لیتا ہوں, فقیہ کہہ لیتا ہوں, لیکن چونکہ یہ زبان زد ہے اور اسی نام سے وہ پہچانے جاتے ہیں, تو ان کو کسی نے عالم تسلیم نہیں کیا. اس میں ایک حقیقت بھی ہے اور ایک بہت اہم بات چھپی ہوئی ہے جس کا تعلق اسی سے ہے کہ ہر ایک مسلمان کو کوئی دوسرا مسئلہ کافر سمجھتا ہے, کیونکہ لگ بھگ 1000 سال سے اسلام کی علم کے اور عالم کے لیے ہم نے ایک اسٹریٹ جیکٹ تیار کی ہے. جو اس اسٹریٹ جیکٹ میں آتا ہے اس کو ہم عالم مانتے ہیں اور جو اس سے باہر نکلتا ہے اس کو ہم عالم نہیں مانتے. مجھ جیسے بے علم لوگ ان کو عالم مان لیتے ہیں, لیکن ہمارا علماء کا طبقہ ان کو عالم نہیں مانتا. بہت سی وجوہات ان میں یہی ہیں کہ اس سے اسٹریٹ جیکٹ سے اگر آپ ہٹیں گے تو پہ سوال اٹھتے ہیں. دوسری بات جو میں, میرے دل کے بھی قریب ہے اور مجھے یہ میری لاعلمی کا ثبوت ہے جس کا میں اعتراف کرتا ہوں کہ یہ میں نے اقتباس مولانا آزاد کی تحریر کا نہیں پڑھا تھا جو انہوں نے لکھا کہ میں پیدائشی مسلمان نہیں ہوں. کیونکہ پچھلے سال جو قرآن کانفرنس کری تھی ہم لوگوں نے دہلی میں, جو ہر سال کرتے ہیں, ابھی 13 دسمبر کو بھی ہوئی تھی, اس میں قرآن برائے کردار سازی عنوان تھا, قرآن فار کریکٹر بلڈنگ, اور اس میں اس خاکسار نے یہی بات کہی تھی جس کو دہلی کے اردو اخباروں نے سرخی پہ بھی لگایا تھا, اور اس میں پھر اسے ایک حلقے نے میرے خلاف فتویٰ بھی شائع کیا کہ پیدائشی مسلمان مسلمان نہیں ہے, یعنی سوری یہ بات نہیں تھی کہ پیدائشی مسلمان کچھ نہیں ہوتا, مسلمان پیدا نہیں ہوتا, مسلمان بنتا ہے یا بنایا جاتا ہے. میں بھی اس سے متفق ہوں, اور اس کے لیے ایک عام چیز جو میں نے اس وقت رکھی تھی سب کے سامنے اور اکثر کہتا ہوں کہ ایک ڈاکٹر کے گھر میں بچہ جو پیدا ہوتا ہے وہ ڈاکٹر نہیں بنتا, ایک بڑھئی کے گھر میں جو بچہ پیدا ہوتا ہے وہ بڑھئی نہیں بنتا جب تک کہ ان اوزاروں کا استعمال نہ سیکھ لے, اسے معلوم ہو رندہ کیا ہے, وصولی کیا ہے, اس پہ دھار کیسے لگائی جاتی ہے, اپنی ٹریڈ کو سیکھ نہیں لیتا, اس علم کو حاصل نہیں کر لیتا. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک مسلمان کے گھر میں پیدا ہوا بچہ مسلمان ہو گیا؟ اس لیے کہ اس کے کان میں اذان دے دی گئی, اس لیے کہ اس کا نام محمد اسلم پرویز رکھ دیا گیا, اس لیے کہ اس کو مسجد بھیجنا سکھا دیا گیا, اس لیے کہ اسے روزہ رکھنا سکھا دیا گیا. کیونکہ جس نے اسلام کے بارے میں سیکھا نہیں, اسلام کو سمجھا نہیں اور اس پہ عمل نہیں کیا, ہم مسلمان ہوتے ہیں, بنتے ہیں اس عمل کے تحت, اس تربیت کے تحت جو ہمارے والدین, ہمارا سماج, ہمارے اساتذہ اور ہماری کاوشیں ہمیں دیتی ہیں. اور اس کا ایک ثبوت اس طرح بھی نظر آتا ہے کہ جس طرح ایک بچہ پیدا ہوا, وہ بھلے ہی مان لیجئے شہر حیدرآباد میں پیدا ہوا, لیکن اس کا پیدا ہوتے ہی اگر آپ چنئی میں لے جائیں تو وہاں وہ تامل زبان بولنا سیکھے گا اور اسی تہذیب میں بڑھے گا اور وہی اس کا انداز ہوگا. اسی بچے کو جو ہمارا بچہ ہے شہر حیدرآباد کا پیدا ہوا, آپ جرمنی لے جائیے تو وہ جرمن زبان سیکھے گا, اسی تہذیب کا نمائندہ بنے گا. گویا اس میں پوٹینشیل ہے ہر چیز کا, ہر چیز کا پوٹینشیل ہے, جو سکھایا جاتا ہے اس انداز سے وہ بنتا ہے. اس کو اگر ہم صرف یہ سکھاتے ہیں کہ یہ 5 وقت کی نماز اور یہ 30 دن کے روزے ان کو ادا کر کے تو مسلمان پورے ہو جاتے ہو, اور اس کا رشتہ قرآن سے نہیں جوڑتے, قرآن اس کو سمجھانا شروع نہیں کرتے, قرآن فہمی سے اس کو نہیں جوڑتے, تو اس کے پاس اسلام کا بہت چھوٹا سا حصہ بنتا ہے, پہنچتا ہے.
اور یہ اسلام اس کی وہ کردار سازی نہیں کرتا، سماجی زندگی کے لیے وہ رہنما اصول نہیں سکھاتا جو قرآن کی وہ آیات سکھاتی ہیں جن کو ہم نہ سمجھتے ہیں نہ عمل کرتے ہیں۔ قل یا عبادی یقول الطی احسن، یہ کوئی نماز یا روزے نے مجھے نہیں سکھایا تھا جب تک کہ میں نے قرآن کو ترجمے سے پڑھ کے یہ حکم نہیں مانا کہ میرے رب کا یہ حکم ہے کہ مجھے سیدھی بات کرنی ہے، مجھے کبھی غلط بات نہیں کہنی، احسن بات میرے منہ سے نکلنی چاہیے۔ تو ایسی بہت سی چیزیں ہیں، تو یہ وہ عمل ہے جو پوری زندگی کے ساتھ چلتا ہے۔ یہی قرآن کی یہ تعلیم اور یہی تصور ہمیں ٹالرنٹ، ایسیمیلیٹو اور ایکوموڈیٹو بنا، ایک دوسرے کی باتوں کو سننا، برداشت رکھنا، ہر جو بدقسمتی سے ہمارے بیچ میں نظر نہیں آتے۔ مثال طور پہ کل ہی میرے شاید کسی موقع پہ اس بات کا میں نے ذکر کیا تھا کہ قرآن کریم کی آیت کیا سکھاتی ہے اور ہمارا رویہ کیا ہے، یہ تضاد تو بے انتہا ہے۔ ایک کی جو بڑی ریلیونس ہے اس موقع پہ، اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ قرآن یہ کہتا ہے کہ کسی محفل میں کسی جگہ اگر اللہ اور اس کے رسول کی برائی ہو رہی ہو تو تم وہاں سے ہٹ جاؤ، اور اگر شیطان تمہیں بھلاوے میں ڈال دے کوئی بات نہیں ہے، اللہ معاف کرنے والا ہے، جب وہ گفتگو ختم ہو تو آپ واپس جائیے، اسی گروپ میں شامل ہو جائیے۔ یعنی جو لوگ، جو گروپ اللہ اور اس کے رسول کی برائی بھی کر رہا ہے، اس سے بھی آپ کو ہمیشہ ڈسکنیکٹ ہونے تک کے لیے حکم نہیں ہے قرآن میں، چاہے جائے کہ ان کی ہلاکت کی آپ بات کریں، شاتم رسول کہیں، ان کو پھانسی لگا دیں، ان کو گلا کاٹ دیں، جیسے ہمارے پڑوسی ملک میں ہوتا ہے، بہت جگہ ہوتا ہے۔ یہ احکامات قرآن میں تو نہیں ہیں، یہ قرآن کا اسلام نہیں ہے۔ یقیناً کہیں سے کچھ لوگ کچھ فکر اور سوچ لائے ہوں گے، لیکن وہ ایکسٹرا قرآنک ہے۔ اب ہمیں سوچنا یہ ہے کہ ہمارا اسلام قرآن کا ہوگا یا ایکسٹرا قرآنی ہوگا۔ اتبعوا ما انزل علیکم من ربکم، اتباع کرو، فالو کرو، وچ ہیز بین ریویلڈ فرام یور سسٹینر۔ اتبعوا ما انزل علیکم، جو تمہارے اوپر نازل کیا گیا ہے، من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے، تمہارے سسٹینر کی طرف سے۔ بات مکمل ہو جاتی تھی لیکن مزید وضاحت کی گئی، ولا تتبعوا من دونی اولیاء، کسی اور اولیاء کا اتباع مت کرنا۔ تو اگر کسی اور اولیاء کے فکر یا قول یا حکم کے تحت یہ چیزیں در آئی ہیں اسلام کے اندر، تو یہ وہی اسلام ہے جو ہمیں کسی دوسرے نظریوں کے ساتھ ایڈجسٹ نہیں ہونے دیتا، جینے نہیں دیتا، خوش نہیں رہنے دیتا۔ اور میں مولانا ابوالکلام آزاد اور ایسی ہر فکر اور شخصیت کی اسی لیے قدر کرتا ہوں کہ انہوں نے صحیح سچے قرآن اسلام کی نمائندگی کی ہے اپنے عمل اور کردار سے۔ وہ جس اسلام کی طرف لوٹنے کی بات کرتے ہیں، پہلے اسلام کی بات، یقیناً ان کا اشارہ، کیونکہ پہلا اسلام صرف قرآن کا اسلام تھا جس کو رسول اللہ نے اپنی زندگی میں عملاً کر کے دکھایا، اور اس انداز سے کر کے دکھایا کہ غیر مسلم انہیں نمبر ون کا درجہ دیتے ہیں۔ 100 گیٹس میں مائیکل ہارٹ ان کو نمبر ایک پہ رکھتا ہے، وہ خود کرسچن ہے لیکن کرائسٹ کو پیچھے رکھتا ہے، کیونکہ وہ یہ کہتا ہے کہ ہی واز دی موسٹ سکسیسفل ورلڈ پرسن ایور ہو اپیئرڈ ایور ان دا ورلڈ ان دی سیکولر ایز ویل ایز ریلیجیس ورلڈ۔ وہ ان کا ریلیجن کا کنسیپٹ ہے، لیکن ان کو بہترین شخصیت قرار دیا گیا۔ کس لیے؟ بیکاز ہی واز قرآن ان ایکشن، انہوں نے پورا قرآن پہ عمل کیا، اور اس طرح یہ دکھا دیا کہ ایک انسان اس قرآن پہ عمل کر سکتا ہے۔ اسی لیے قرآن کا اور آپ کی زندگی کا ایمفیسس یہ تھا کہ میں ایک عام انسان ہوں، جبکہ ہماری ایک طبقہ پورا زور لگاتا ہے یہ ثابت کرنے کے لیے وہ ایک عام انسان نہیں تھے بلکہ بہت کچھ تھے، ان کا یہ نہیں ہوتا تھا، وہ نہیں ہوتا تھا۔ خیر اپنی فکر ہے، میں اس کی قدر کرتا ہوں، عزت کرتا ہوں، بٹ آئی ڈونٹ سبسکرائب ٹو اٹ، آئی ایم کمفرٹیبل ود اٹ، مجھے اس سے کوئی شکایت ناراضگی نہیں، لیکن میں کیونکہ وہ میری عقل میں نہیں آتی اور میرا اسلام مجھے یہ نہیں سکھاتا۔ ایمفیسز یہ تھی کہ وہ ایک اللہ کے رسول اور بندے ہیں، ایک انسان ہے۔ تو ایک انسان نے جب قرآن پہ پورا 100% عمل کیا، یہ ثابت کیا کہ یہ قابل عمل ہے، نہ صرف قابل عمل ہے بلکہ اس انداز سے قابل عمل ہے کہ اس پہ عمل کرنے والے کو دنیا کس انداز سے پسند کرتی ہے،
آج تک. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیں آزاد کی فکر میں ملتی ہیں. ہمارے لیے لازمی ہے بطور مسلمان ہونے کے کہ ہم ہر مکتب فکر, دیکھیں دن بدن آپ یہ محسوس کر رہے ہوں گے کہ ہمارے ہاں آپسی جھگڑے اور تضاد بڑھ رہے ہیں, خاص طور سے وہ ہمارا پڑوسی ملک جو اسلام کے نام پہ بنا تھا, مملکت خدا داد کا نام لے کے پیدا ہوا تھا, وہاں نئے نئے رنگ کے صافے وجود میں آ رہے ہیں, نئے نئے کلر کے صافے وجود میں آتے ہیں, نئے نئے گروپ آتے ہیں. ہم یہاں بہت آرام سے سکون سے مسجد میں جا کے نماز پڑھاتے ہیں, وہاں میرے خیال میں لوگ وصیت لکھ کے جاتے ہوں گے کہ پتہ نہیں لوٹوں کہ نہ لوٹوں, پتہ نہیں بم پھٹے گا کہ گولیاں چلیں گی, اس انداز کی بچرنگ. اور ہر گروپ یہ سمجھتا ہے کہ میرا اسلام صحیح ہے اور میں جو کچھ کر رہا ہوں یہ فی سبیل اللہ کر رہا ہوں, جیت جاؤں گا تو غازی ہوں اور مر گیا تو شہادت ہے, جنت میری پکی بہت آرام سے ملے گی. یہ چیزیں اس ماحول میں, بلکہ کل پرویز ہود بھائی صاحب بات پہ جب لنچ پہ بات کر رہے تھے, کیونکہ میں نے کچھ ان کی باتیں یعنی اپنی باتیں اپنی سوچ ان کے سامنے رکھی تھی, تو وہ کہنے لگے کہ آپ پاکستان آئیے, کہنے لگے ہمارے ہیں اس انداز کی بات کوئی نہیں کر رہا, اس انداز سے رکھنے کی ضرورت ہے. تو میں نے کہا انشاءاللہ اس ذمہ داری سے فارغ ہونے کے بعد آؤں گا, یہاں کی موجودگی میں تو نہیں آؤں گا تاکہ کوئی اور پیچیدگی یا کنٹروورسی نہ پڑے, یہاں خدمت کرنے آیا ہوں اسے کر لوں. پانچ سال بعد پھر ضرور ارادہ کروں گا, کیونکہ میں بیشتر ہی خطوں میں ملک دنیا کے گیا ہوں اپنی اس بات کو لے کے لوگوں کو سمجھانے کے لیے. میری بات نہیں ہے, میرے اللہ نے میرے دماغ میں ڈالی ہے, اس میں میرا کوئی رول نہیں ہے, جو ہے اس کی طرف سے آتا ہے, آتے ہیں غیب سے یہ مضامین خیال میں, اس میں بھی ہمارا رول نہیں ہوتا, اس کی دین ہے اس کی عطا ہے. تو میں نے کہا یقیناً پاکستان میں بھی میں یہ سوچ لے کے نہیں گیا ہوں, میں شیئر کروں گا انشاءاللہ آؤں گا, لیکن یہاں سے فارغ ہونے کے بعد. یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس ہال کے در و دیوار اگر اپنی اس شکل کو پسند کرتے ہیں کہ یہ نیم قروی شکل میں رہے گا, تو اس کو کوئی مستطیل یا چوکور بنا نہیں سکتا, کتنے گول وال کر آ جائیں. ہندوستان ہزاروں سال سے ایک تکثیری شناخت کا ملک تھا, ہماری مٹی میں یہ اثر ہے, ہماری ہوا میں یہ خوشبو ہے, ہمیں اسی رخ پہ رہنا ہے. اور اس کے لیے صرف ضرورت اس بات کی ہے کہ جب اندھیرے بڑھتے ہیں تو چراغ کی لو بڑھا دی جاتی ہے. بات گفتگو مباحث اور ڈسکشنز کی نہیں ہے, بات عمل کی اور کردار کی ہے. چائے میں پتی تیز لگ گئی ہے تو شکر بڑھا دیجئے تاکہ اس تلخی کو کور کر لیں. حکیم صاحب اسی لیے شربت کو شربت کا نام دیتے تھے کہ شکر بڑھا دیتے تاکہ کڑوی دوا کی کڑواہٹ دب جائے. ہمیں اپنے عمل سے اپنے کردار سے ان کدورتوں کو ان کڑواہٹوں کو دھونا ہوگا تاکہ ہندوستان کی اور ہماری یہ شناخت بڑھی رہے. یعنی محبتیں بڑھا دیجیے, آپسی میل جول بڑھا دیجیے, تعلقات بڑھا لیجیے, ہر ہندو بھائی بہن کو مجبور کر دیجیے کہ ایک طرف گول وال کر اور ان کی سوچ والے یہ کہیں کہ مسلمان کو الگ کرو, اور وہ یہ کہیں نہیں یہ تو اتنے اچھے ہمارے پڑوسی ہیں, اتنے اچھے دوست ہیں, دے آر سو نائس پیپل, ہم ان کے ساتھ بہت کمفرٹیبل ہیں. یہ چیزیں بنا عمل کے بنا پہل کے نہیں ہوں گی. بہت عرصے پہلے کی بات ہے, جب گجرات کے فسادات ہوئے تو وہاں سے کچھ ڈسپلیس لوگ مختلف جگہوں پہ گئے. میں دہلی میں ذاکر نگر کے ایریے میں رہتا ہوں, وہ مسلم پاکٹ ہے, تو وہاں بھی کچھ گجراتی آئے. تو ایک پرچون کی دکان پہ جہاں میں سودا لے رہا تھا, ایسے ہی دو لوگ کھڑے تھے, تو ان سے ذکر نکلا, تو انہوں نے کہا کہ صاحب وہاں تو یہ ہندو فورسز جو تھے برسوں سے نفرتیں پھیلا رہے تھے, زہر گھول رہے تھے. کافی انہوں نے تفصیل سے یہ بات بتائی. میں نے ان سے ایک جملہ پوچھا کہ آپ نے اور آپ کے لیڈران نے اس زہر کو دھونے کے لیے کیا کیا اس عرصے میں؟ آپ یقین جانیں ان کے پاس جواب نہیں تھا. مجھے پتہ نہیں ان کے پاس نہیں تھا یا واقعتا نہیں تھا, کیونکہ میں گجرات گیا نہیں, میں واقف نہیں ہوں اس پس منظر سے, لیکن مجھے یہ ضرور لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کچھ کمی ہوگی.
اگر دودھ گیس پہ ابلا ہے تو یقیناً گیس جل رہی ہوگی اور اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش نہیں کی گئی، ورنہ وہ اسی کنٹینر میں کنٹین رہتا، ابلتا نہیں۔ تو ہمیں سماجی طور سے بیدار رہنا چاہیے، اور یہ عین ہمارا دینی فریضہ ہے کہ ہم ارد گرد محبتیں بڑھائیں، ربط بڑھائیں، تعلقات بڑھائیں۔ دروازے بند مت کیجیے، دروازے کھولیے، اپنے مکانوں کی بھی، اپنے فکر کے بھی، بی ایکوموڈیٹیو۔ کیونکہ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس وقت حالات متضاد ہیں، جیسے میں نے کہا کہ مزید تقسیمیں بڑھ رہی ہیں، لوگ کچھ کٹر پنتھی پہ آ رہے ہیں کہ میری فکر و میرا مسلک ٹھیک ہے۔ براڈ بیس ہونا چاہیے، اور اگر ہم نہیں بھی ہو سکتے تو ہم ایڈجسٹ کر سکتے ہیں دوسری فکر کے ساتھ۔ یہی وہ تصور ہے ہندوستان کا براڈلی، جو مولانا ابوالکلام آزاد کا تھا، جو عین اسلامی فکر اور تعلیم ہے۔ اور ہر مسلمان پہ، اگر وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے اور کلیم کرتا ہے کہ میں اسلام کو فالو کرتا ہوں، اس پہ لازم ہے۔ میں ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں پروفیسر انور معظم صاحب کا، بہت شکریہ سر۔ ایک بات چلتے چلتے اور پھر سے گزارش کہ صفوں کے درمیان جگہ خالی مت چھوڑا کیجیے۔ جو اس میرے پچھلے پروگرام میں موجود تھے، میں نے درخواست کری تھی کہ یہ تربیت مسجدوں کی ہر جگہ رہنی چاہیے، بیچ کی سیٹیں آپ لوگ خالی چھوڑ دیتے ہیں، کنارے آنے والوں کو اتنی دشواری ہوتی ہے۔ یعنی میں یہاں بیٹھے شرمندہ ہو رہا تھا کہ میرے بھائی بالکل استادہ تھے کرسی کے اوپر، اور میری بہنیں ان کے آگے سے نکلنی تھی، انہوں نے ہٹنے کی بھی زحمت نہیں کری۔ یعنی وی آر سو کیئرلیس، ریکلیس۔ ہمیں یہ احساس نہیں ہے کہ دوسرے کو دشواری ہو رہی ہے اور ایک خاتون گزر رہی ہے تو ہم کرسی سے اٹھ جائیں، کم از کم وہ یوں بیٹھے رہے، آگے سے نکلتے رہو۔ ہم اپنی تہذیب کے ڈنکے بجاتے ہیں۔ میں معاف کیجیے، لیکن میں سخت گوئی پہ مجبور ہو جاتا ہوں، کیونکہ میں اس وقت سے کوڑ رہا ہوں یہ دیکھ کے۔ مجھے واقعتاً اپنے آپ کو سمیٹنے کی کوشش کرنی پڑ رہی تھی پروفیسر صاحب کی گفتگو سننے کے لیے، کیونکہ میں اندر سے ابال پا رہا تھا کہ کیا ہے یہ بنیادی سمجھ نہیں ہے۔ کتنے لوگ پریشان ہو رہے ہیں، سمٹ جائیں۔ میں نے ایک دفعہ اشارہ بھی کیا، لوگ نہیں سمجھے۔ تو ازراہ کرم بیٹھنے میں خیال رکھا کیجئے کہ دوسرے کے لیے، بات وہی ہے، تھنگس فار ادرس۔ دوسروں کے لیے جگہ چھوڑیے، بیچ میں سے بیٹھنا شروع کیجئے، جگہ خالی ہے، کھٹ جائیے، سمٹ جائیے، دیکھ رہے ہیں لوگ جا رہے ہیں۔ تو میری گزارش ہے کہ ان بنیادی چیزوں پہ ذرا دھیان دیا کریں، ورنہ پھر میری گزارش منتظمین سے ہی ہوگی، اور شاید وہ ہم کر لیں کہ دو تین یہاں اٹینڈنس کھڑا کیا کیجئے، جو لوگوں کو لا کے بیٹھانے کا سلیقہ سکھائے تھوڑے دن کے، بھائی ذرا پاس مل کے بیٹھ۔ شکریہ، السلام۔